السلام علیکم معزز ناظرین، شارپ انڈیس نیوز میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے. سائی بابا مندر کے پاس چادر گھاٹ پر دریائے موسیٰ کے غیر قانونی تجاوزات اور بطور نجی پارکنگ مندر کے آس پاس خالی جگہ پر مٹی وغیرہ ڈال کر اسے صحیح طور پر بنا کر اس جگہ کو قبضہ کر لیا گیا ہے اپنے پرائیویٹ پارکنگ کے لیے. اس جگہ پر قبضہ کر کے وہاں پر لاریاں اور بسز کی پارکنگ کی جا رہی ہے. انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اتنے بڑے پیمانے پر قبضے کے باوجود بھی جی ایچ ایم سی کیوں خاموش ہے؟ کیا اسے دیکھ کر بھی اندیکھا کیا جا رہا ہے؟ کیا اس جگہ کو لیز پر دیا گیا ہے یا قبضہ کیا گیا ہے؟ اس کا جواب دینے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے. آخر اس کا جواب کون دے گا؟ یہ تو سراسر ناجائز قبضہ کیا گیا ہے. پیش ہے ہمارے نمائندہ رپورٹر رئیس اعظم کی شارپ انڈیس نیوز سے یہ تفصیلی رپورٹ. مزید خبروں کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں.